السلام علیکم. تمہارا بھی سوال ہے ناصر صاحب کے بیٹے؟ جی. اردو آتی ہے؟ جی. یا اسپینش میں کرو گے؟ نہیں, اردو. اردو میں. میرا سوال ہے, جب سیٹ ورلڈ وہ ختم ہو چکی, جب سیٹ ورلڈ وہ اور تیسری عالمگیر چل رہا, اچھا ہاں, جب وہ ختم ہو جائے گی کیا ہوئے گا یہ دنیا کو؟ تیسری جنگ ختم ہو گئی تو اس دنیا کو کیا ہوگا؟ اس کے متعلق آئنسٹائن نے جواب دیا ہوا ہے. اس سے کسی نے پوچھا تھا کہ جب تیسری جنگ ختم ہوگی تو کیا ہوگا, اس نے کہا اس وقت پھر اس کے متعلق نے پوچھو اس سے چوتھی جنگ کے متعلق پوچھو, چوتھی جنگ لاٹھیوں سے لڑی جائے گی کیونکہ سب کچھ ترقی انسانی تیسری جنگ میں برباد ہو جائے گی, کچھ بھی نہیں رہے گا باقی. ایٹم بم اتنے گریں گے کہ ساری انسانی ترقی, اس کی مشینری, ہر چیز تباہ و برباد, جو کچھ اس کی لکھت پڑھت ہے اچھی علمی باتوں کی وہ سب ختم ہو جائیں گی. تو انسان واپس اپنے پرانے زمانے کی طرف لوٹ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی ہے؟